مہوش حیات کس بالی ووڈ خان کے ساتھ کام کرنا چاہتی ہیں؟ اداکارہ نے بتا دیا۔ دوستو، بالی ووڈ کے خانز کے ساتھ فلم میں کام کرنا ہر اداکارہ کا خواب تو ہوتا ہے، اور اب مہوش خان نے بھی اپنے پسندیدہ خان کے ساتھ کام کرنے کی خواہش ظاہر کر دیا ہے۔ ایک تازہ انٹرویو میں اداکارہ سے سوال پوچھا گیا کہ اگر انہیں بھارت میں فلم کا موقع ملے تو شاہ رخ خان، سلمان خان اور عامر خان میں سے کس کے ساتھ کام کرنا چاہے گی۔ مہوش حیات کا اس موقع پر کہنا تھا کہ بالی ووڈ کے تینوں خان ہی غیر معمولی اداکارانہ صلاحیتوں کے مالک ہیں۔ اس موقع پر مہوش حیات تھوڑا تذبذب کا شکار ہوئی، لیکن پھر انہوں نے بتایا کہ وہ عامر خان کے ساتھ کام کرنا چاہے گی۔ مزید اپ ڈیٹس جاننے کے لیے اس چینل کے ساتھ جڑے رہیں۔